أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے. إذا زلزلت الأرض زلزالها. جب ہلا ڈالے زمین کو اس کے بھونچال سے. وأخرجت الأرض أثقالها. اور نکال باہر کرے زمین اپنے اندر سے بوجھ. وقال الإنسان ما لها. کہے آدمی اس کو کیا ہو گیا. يومئذ تحدث أخبارها. اس دن کہہ ڈالے گی وہ اپنی باتیں. بأن ربك أوحى لها. اس واسطے کہ تیرے رب نے حکم بھیجا اس کو. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. اس دن ہو پڑیں گے لوگ طرح طرح پر کہ ان کو دکھا دیے جائیں ان کے عمل. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. سو جس نے کی ذرہ بھر بھلائی وہ دیکھ لے گا اسے. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. اور جس نے کی ذرہ بھر برائی وہ دیکھ لے گا اسے.